और लोगों, रब की धरती पे रब का निजाम चलेगा, अल्लाह की धरती पे अल्लाह को मानोगे कामयाबी मिलेगी, वरना ये दुनिया धोखे का धोखा, धोखे का घर है। अल्लाह का कुरान कहता है वमल हयातु दुनिया इल्ला मताउल गुरूर। ओए मेरे प्यारो, ये आपने कपड़े, ये रुमाल, ये जुराबें, ये टोपी सर पे पहन रखी है, लेते वक्त जब आप लेने के लिए गए थे, दुकानदार ने कहा था अगर मेरी पसंद से लेके जाओ तो ये चीज है, इसका ये मेआर है, अल्लाह अकबर, इसमें धोखा नहीं खाओगे, इस कपड़े पे बुर नहीं आएगा, ये रेक्सेन नहीं, ये चमड़े का जूता है, ये टोपी बड़ी पायदार है। मेरे अजीजों, हर माल वाले ने, हर दुकान वाले ने अपनी चीज की गारंटी दे के माल फरोख्त किया। मालिक कायनात ने दुनिया की जिंदगी में भेजा, सबसे पहले ऐलान कर दिया जहां भेज रहा हूं वहां का मेआर कोई नहीं, जहां भेज रहा हूं वहां की गारंटी कोई नहीं, खबरदार इसकी रंग रलियों के धोखे में ना आना, इसकी खूबसूरती के चाल में ना फंस जाना। इलाहुल आलमीन कामयाबी क्या है? फरमाया कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत व इन्नमा तुवफ़्फ़ौना उजूरकुम यौमल क़ियामा फमन ज़ुहज़िहा अनिन नार व उदख़िलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़ वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर। ये सारे का सारा सब्जेक्ट है, मजमून है जो अल्लाह ने कुरान में बयान कर दिया। इसके तहत जिंदगी गुजारो। माल वाला माल की तरफ बुलावेगा, दुकान वाला दुकान की तरफ बुलावेगा, औलाद वाला कहेगा तेरे बच्चा कोई नहीं, अल्लाह अकबर दुआ कर, फलाना प्रोसेस कर ले, फलाना सिस्टम के तहत अपने अपने घर के अंदर रौनक ले आ। लेकिन अल्लाह का कुरान भी बुला रहा है, फरमाओ लोगों, जितनी दुनिया के मादी असबाब की खुशियां, मौत का अमर सब के ऊपर पानी फेर के रख देगा, सारी हंसियां उजाड़ के रख देगा, सारी सहूलतों का बेड़ा गर्क करके रख देगा। अल्लाह का अमर जब तेरे दरवाजे पर आ गया वो पूरे का पूरा होके रहेगा। फिर कामयाबी का दारो मदार उस वक्त पता लग जाएगा जब मलक साहब भी सामने पड़ा होगा, अनवान साहब भी सामने पड़ा होगा, बट साहब भी सामने पड़ा होगा। कोई तेरा नाम लेने को तैयार नहीं होगा, कोई तुझे मुर्दा कहेगा, कोई तुझे मैयत कहेगा, तेरी बीवी हाथ लगाने से डरेगी, तेरे बच्चे तेरे पे पानी डालते हुए कतरावेंगे, जो साबुन तेरे जिस्म पे लगेगा उसके साथ हाथ धोने के लिए तेरी सगी औलाद तैयार ना होगी, जो कपड़ा तेरे तन से उतरेगा, तेरे जनाजे वाली चरपाई उठने से पहले वो कपड़ा कचरे के ढेर पर गठड़ी बना के रख दिया जाएगा। अल्लाह अकबर, अभी तेरे घर से तेरा जनाजा ना उठा, खाने की देगे तेरे दरवाजे पर आकर ठक ठक करने लग जाएंगी। अल्लाह अकबर, अभी जनाजा कब्रिस्तान नहीं पहुंचेगा, तेरे घर के अंदर बिरयानी की प्लेटों की खुशबू आने लग जाएगी, बड़े छोटे सारे के सारे भूल जाएंगे, जो जितना रोएगा उतनी तेज पत्ती की चाय पी के अपने सर को दूर करेगा, सर के दर्द को दूर करेगा। इलाही, फिर कामयाबी क्या है? फरमाया फमन ज़ुहज़िहा अनिन नार, जिसको जहन्नम से बचा लिया गया, जिसके बारे में ऐलान कर दिया गया फला का बेटा फला फला फला, जो जहन्नम से निकाल कर जन्नत में दाखिल कर दिया गया, वउदखिलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़। कामयाबी तो उस दिन मिलेगी जब मैं ऐलान करूंगा इसका चेहरा देख लो, इसको देख लो, ये तुम्हारे इलाके का छोटा सा आदमी था, रेडी बाल था, परचून की दुकान वाला था, गवाला था, दूध बेचने वाला था, जिम्मेदार था, रातों को खेतों में पानी लगाने वाला था। तुम इसे हिकारत की निगाह से देखते थे, अल्लाह रहमत वाली निगाह से देखता था। आज मैंने इसे जहन्नम से आजाद कर दिया और हमेशा हमेशा के लिए जन्नतुल फिरदौस में दाखिल कर दिया। ये मेरी बात को समझ के आ गया। वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, जिस दुनिया के पीछे भाई को अदालत में लेके आया था, जिस दुनिया के पीछे माँ को छेद के जुतियां मार के घर से निकाला था, जिस दुनिया के पीछे अपने बाप की दाढ़ी पे हाथ डाला था, जिस दुनिया के पीछे से बहनों को दरवाजे पर आना छोड़ बंद कर दिया था, जिस दुनिया के पीछे फुफियों खालाओं के साथ ताल्लुकात बिगाड़े थे, मामू को देख के मुंह फेर लिया था, जालिम तुझे पता ही ना था जो खाता कयामत के दिन तेरी कामयाबी पर मबनी था, वो खाता तो कब्र में छोड़ के आ गया, चाचे के केस कब्र में लेके आ गया, मामू पे दावा कब्र में लेके आ गया, बहनों की फाइल कब्र में लेके आ गया, बीवी की फाइल कब्र में लेके आ गया। बता बता, मैं तेरे से मन रब्बू का सवाल करूं या ये पूछूं, बता किसका खा के आया, किसका अदा करके आया है? क्या गैब की खबरें देने वाला मेरा नबी पिटता नहीं रहा, मार नहीं खाता रहा, घर से बेघर नहीं हुआ, ताइफ की गलियों से मार खाकर मक्के के दरवाजे पर बाउंड्री पर आके खड़े हो गए। ज़ैद बिन हारिसा से कहा जा अखनस बिन शरीक के पास चला जा और उसे कह दे मुझे अमल दे दे, कमली वाला अपने घर में आना चाहता है।
اس کی مغروری، اس کی گردن کے سریے نے رحمت عالم کو صاف جواب دے دیا اور کہا نہیں نہیں، آپ کو میں آپ کے گھر میں مکے میں داخلے کی اجازت نہیں دوں گا۔ اللہ اکبر، میرا نبی اپنے گھر میں آتا روتا رہا، او لوگو تم غیر کے گھر میں جاتے شرم نہیں کرتے؟ اندازہ لگا اس وقت کیا عالم ہوگا جب حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکے کے کافروں کے ہاتھوں سے پٹتا ہوگا، ابو جہل کے درے پڑتے ہوں گے، امیہ آ کر پیر باندھ باندھ کے مارتا ہوگا۔ رحمت عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا گزر ہوا، حضرت عمار نے مکھڑے مصطفیٰ دیکھا، رخ انور کی زیارت کی، آپ نے اونکھی نائی کی، آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ آپ نے فرمایا میرے عمار بتا تجھے درد ہو رہا ہے؟ کہ کملی والے درد تو چھوڑو، اس وقت اتنا بتا دو کیا اللہ میرے حال کو دیکھ رہا ہے؟ ہمیں گناہ کرتے ہوئے، ناپ تول میں کمی کرتے ہوئے، ڈنڈی مارتے ہوئے، بہنوں کا حق کھاتے خیال نہیں آتا، یہ اللہ کے دل کی خاطر پٹ رہا ہے، اسے خیال آ رہا ہے کہ میرا رب جو مجھے مار پڑ رہی ہے، اس مار کو دیکھ کے اللہ راضی ہے کہ میرے سے ناراض ہے۔ سرور کونین سید الانبیاء صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے عمار تجھے مکے والے پٹتا دیکھ رہے ہیں، میں محمد جنت کے اندر تیرا گھر دیکھ رہا ہوں۔ اے عمار اللہ اکبر، تو اتنا ایمان میں مضبوط ہے، تو پیروں سے لے کر سر کے بالوں تک پورے کے پورے ایمان میں بھرا پڑا ہے۔ حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ کملی والے جب ہمارا یہ حال ہے تو بتاؤ تو صحیح کہ اللہ کی مدد کس وقت آئے گی؟ سیدہ سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہے میرا دروازہ کھٹکھٹایا گیا، میں نے دروازہ کھولا، عاص بن وائل سامنے کھڑا تھا، مکے کے سارے سردار سامنے کھڑے تھے، کسی نے میرے ادب سے میرے سے نہ پوچھا، کسی نے میرا ہاتھ نہ پکڑا، میں 70 سال کی بڑھیا کو بالوں سے گھسیٹتے مکے کی چوک میں لے آئے، گائے کی کھالیں ان کے پاس تھی، ہر ایک نے میرے خاندان کو مجھ سمیت گائے کی کھال پہ لٹا دیا، پھر بڑے بڑے سوؤں سے دھاگوں سے اس کھال کو باندھ دیا، سی دیا، پھر جب پورے عرب کے اندر دھوپ چھا گئی، کھالوں سمیت میں اٹھا کر پہاڑوں کی چوٹیوں پہ رکھ دیا، پتھر جو جو گرم ہوتا کھال کے بال جلتے، میں سمیہ کا کھال کے اندر چمڑا ادھڑنا شروع ہو جاتا۔ اللہ اکبر، فرمایا ہمارے ساتھ جو حال تھا وہ تھا۔ بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے امیہ بن خلف آیا اور اپنے بھائی سے کہنے لگا تو کیسا سردار ہے، تو کیسا جوان مرد ہے، تیرے سے غلامی سنبھالا نہیں جاتا۔ اس نے کہا مار مار کے تھک گیا، یہ بار بار مجھے کہتا ہے کان میں بات سن لے، کبھی سجے کان میں بات سنتا ہوں، کبھی کھبے کان میں بات سنتا ہوں، جب یہ کہتا ہے میری بات سن لے، مجھے یہ بات سن کر اور میرا کلیجہ جلنے لگ جاتا ہے اور میرے تیور بڑھ جاتے ہیں اور میرے اندر اللہ اکبر اور مردانگی جاگ جاتی ہے کہ تیرے کان میں کیا کہتا ہے، اللہ اکبر، کہ کبھی سجے کان میں کبھی کھبے کان میں، مار کھا کھا کر کہتا ہے آجا 2-4 مارنے والے اور بلا لے، مار مار کر میرے رگوں سے خون تو نکال سکتا ہے، میرے سینے سے عشق رسول نہیں نکال سکتا ہے۔ ان کو جواب نہیں دینا قیامت کے دن؟ کیا کریں جی، پیسے کا مسئلہ، نوکری کا مسئلہ، کیا کریں؟ یہ انہوں نے بیڑا غرق تو کر دیا ہمارا۔ روٹی کپڑا مکان، روٹی کپڑا مکان سنتے آئے، سنتے قبروں میں چلے گئے، کب تک اس کے پیچھے دھوکے کھاتے رہو گے؟ امیہ کہنے لگا بلال تیرا علاج میں کروں گا۔ اللہ اکبر، کیا علاج کرے گا؟ اتنی سی رسی لے کے آیا، ایک سرا بھائی کو پکڑا دیا، دوسرا سرا بلال کی گردن کے نیچے ڈال کر بل دے دیا، ایک سرا میرے عزیزو اپنے بھائی کو پکڑا دیا۔ حضرت بلال کہتے ایک نے میرے اس کلے پر یہاں پیر رکھ دیا، دوسرے نے میرے یہاں پیر رکھ دیا، پھر پیر کا زور لگا لگا کر رسی کو کھینچتے، جو جو جھٹکے دیتا بلال کی زبان باہر آنے لگ جاتی، بلال کی آنکھوں سے پانی آنے لگ گیا، حضرت بلال کو اتھو چڑھ گیا، کھانسی ہو گئی، بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سانس بحال نہ ہوئی۔ سارے مکے کے سردار کہنے لگے بس کر، تمہیں ترس نہیں آتا، اس کے آنسو بتلا رہے ہیں، یہ ہار مان گیا۔ بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً اپنے سانسوں کو صاف کیا، فرمانے لگے غلام محمد ہو کفر کے سامنے ہار جائے یہ ہو نہیں سکتا، یا غلام محمد نہیں ہو سکتا۔ امام الانبیاء صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خبر ملی، آپ تشریف لائے اور بلال کی حالت کو دیکھ کر نبوت کی آنکھیں بر
برس پڑی، پتہ لگا مجھے حالت دیکھ کر، میری پریشانی دیکھ کر، میری تکلیف دیکھ کر بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے حضور کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں نے جلدی سے اپنے آنسوؤں کو صاف کیا، میں نے کہا کملی والے یہ درد پر رونا نہیں، یہ محبت میں رونا آ رہا ہے، میں اس وجہ سے رو رہا ہوں، پتہ نہیں میری قربانی اللہ قبول فرما رہا ہے کہ نہیں۔ کملی والے جہاں سے آئے واپس چلے جاؤ اپنے بچوں میں جا کر آرام فرمائے، جب تک تیرا بلال درد کی میں مار کھاتا رہے گا دین کا پرچم قیامت کے صبح تک بلند ہوتا رہے گا۔ یہ آج انہی کی قربانیوں کی برکت سے اللہ نے مدارس دینیہ کا نظام قائم کیا، ورنہ کیا مولانا یاسین صاحب جب اس بزرگی کے عالم میں ان کی طاقت تھی کہ اتنا بڑا ادارہ چلائے، یہ سارے کے سارے اپنے اپنے ادارے کے مدیر بیٹھے ہیں، کیا ہمارے اندر طاقت ہے؟ ہماری تو تنخواہ کا بجٹ پورا نہیں ہوتا، ہمارے تو بچوں کا خرچہ پورا نہیں ہوتا، لیکن دنیا والوں ناراض نہ ہونا، تمہیں لاکھوں میں سکون نہیں آتا، پروردگار عالم نے 10,000 کے اندر اتنی برکت عطا فرما دی، اللہ بچوں کے بھی التزام فرماتا ہے، بیٹیوں کی ڈولیاں بھی اٹھوا دیتا ہے، اللہ اپنے گھر کی حاضری عطا فرماتا ہے۔ ہمیں جس چیز کا تجربہ ہے ہم وہ چیز آپ کے سامنے رکھیں گے، ہمیں ایٹمی طاقت کا تجربہ نہیں، ہمیں دکان کا تجربہ نہیں، ہمیں کپڑے کی مارکیٹ کا تجربہ نہیں، ہمیں کاروبار کا تجربہ نہیں۔ آ جاؤ اس فیلڈ میں، آ جاؤ اس لائن میں، آ جاؤ، اپنے گھر کے سارے نہ صحیح ایک بچہ ایک بچی مدرسے میں اللہ کے قرآن کے لیے وقف کر دو، نسلیں اللہ کی قسم فائدہ اٹھائیں گی۔ وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَىٰ، نیکی ہوتے دیکھو، نیکی کرتے دیکھو تو پیچھے نہ ہٹنا، کمر نہ دکھانا، پیٹھ نہ دکھانا، بھاگنے کی ضرورت کوئی نہیں۔ اگر تم کچھ کر نہیں سکتے ہاتھ اٹھا کر دعا کرنے کی تو توفیق میں نے عطا فرما رکھی ہے۔ اہلیان بہاولپور مجھے ایمانداری سے بتاؤ، اگر تعاون سے چندے چلتے، صدقوں سے چندے چلتے تو کب سے مدرسوں کے دروازوں پر تالے لگ جاتے؟ یہ تو اللہ کا کرم ہے، ہمارے 5 روپے میں، 10 روپے میں، ہمارے 500 میں، 10,000 کے اندر اللہ اتنی برکت فرماتا ہے کہ 15,000 طالب علم ایک مدرسے میں پڑھتے ہیں، اللہ ان کی روٹی پانی کا انتظام فرما دیتا ہے۔ جس گھر کے اندر 2 افراد ہیں وہ مکروہ نظر آئے گا، کبھی بیٹی کی شادی پہ مکروہ نظر آئے گا، کبھی بیٹے کی تعلیم پہ مکروہ نظر آئے گا، لیکن یہ نظام اللہ نے اپنے ذمہ لے لیا۔ اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، قرآن میرا، قرآن کا نظام بھی میرا، قیامت آئے گی نظام بھی چلتا رہے گا، قرآن کی بہاروں کو بھی دنیا کے اندر عام ہوتا دیکھتے رہو گے۔ حمایت کرنے والے کب تھے اور مخالفت کرنے والے کب ختم ہوئے؟ میرے عزیزوں، مخالفت تو اس وقت سے شروع ہو گئی تھی جب امام الانبیاء صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر جبرائیل علیہ السلام اللہ کا قرآن لے کے آئے تھے۔ اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم۔ میرے پیارو، مکھن پروٹھے کسی نے نہیں کھلائے تھے، دعوتیں کسی نے نہیں کی تھی، بلکہ زمین پر لٹا کر مار مار کے چمڑے ادھیڑے گئے تھے۔ میرے پیارو، آسائشوں کو سامنے رکھو گے تو ترقی نہیں کر سکو گے، اگر تکلیفوں کو سامنے رکھو گے خدا کی قسم رہتی دنیا تک اللہ دنیا کے اندر تیرا میرا نام باقی رکھے گا۔ شیخ العرب والا جم حسین مسام مدنی رحمت اللہ علیہ کو آپ نے میں نے کوئی نہیں دیکھا، میرے عزیز و مفتی محمود رحمت اللہ علیہ کو کئیوں نے نہیں دیکھا، حضرت گنگوہی رحمت اللہ علیہ کو کسی نے نہیں دیکھا، مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ کو کسی نے نہیں دیکھا، شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ کو کسی نے نہ دیکھا، حضرت ولی شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ کو کسی نے نہ دیکھا، شاہ عبدالعزیز دہلوی رحمت اللہ علیہ کو کسی نے نہ دیکھا، امیر شریعت کو بھی کئیوں نے دیکھا، کئیوں نے نہیں دیکھا، مولانا یوسف صاحب بنوری رحمت اللہ علیہ کو کئیوں نے دیکھا۔ میرے عزیزو، آپ لوگوں نے شاید دیکھا یا نہیں دیکھا۔ اللہ اکبر، غلام اوس ہزاروی رحمت اللہ علیہ، اللہ اکبر، میاں عبدالہادی صاحب دین پوری رحمت اللہ علیہ، خلیفہ غلام محمد صاحب دین پوری رحمت اللہ علیہ، یہ وہ لوگ تھے خدا پاک کی قسم ہے اپنا آپ تو قربان کر گئے لیکن قیامت کی صبح تک اللہ کے دین کی بہاروں کو قائم کر کے چلے گئے ہیں۔ پھر مالک کائنات نے کسی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کے چھاؤں میں جگہ دی، کسی کو جنت البقیع کے اندر مدفن عطا فرما دیا، کسی کو صحابہ کا پڑوس عطا فرما دیا، کسی کو گنبد خضرا کی قیامت تک کے لیے اللہ جل شانہ نے اللہ ساتھ عطا فرما دیا۔ میرے پیارو، آپ کو ایک مشورہ دے کے جاؤں گا، جس پیسے کے بل بوتے پر ماں باپ سے بغاوت کر دی، جس پیسے کے بل بوتے پر، جس زمین کے بل بوتے پر اللہ اکبر زمین کے اوپر اکڑ اکڑ کے چل رہا ہے، یقین جان دو
गज कफल का कपड़ा तैयार है और अन करीब इजराइल अलैहिस्सलाम आकर ये सारी आपकी मेरी अकड़ उतार के रख देगा। जब आपके मेरे जिस्म पे मक्खियां के भिन भिन करेंगी, मच्छर मेरे कान पे आके बैठेगा, जब मेरा पखाना पेशाब मेरा पजामे में निकल जाएगा, अल्लाह ना करे ऐसा वक्त आए अल्लाह ऐबों को छुपा के रखे और ऐबों पे पर्दा डाल के रखे। दुनिया की जिंदगी के वक्त भी, हालत नज़ा के वक्त भी और मौत के वक्त भी जनाजा उठे अल्लाह पर्दे पर्दे में सारे काम फरमा दे। जब कब्र के अंदर अल्लाह अकबर फरिश्ते चेहरे से कपड़ा हटा दे, उस वक्त भी अल्लाह अपनी सत्तारी का मामला फरमावे, अपनी गफ्फारी का मामला फरमावे और कह दो मुझे पता है जामिया सिद्दीकिया का सालाना इज्तिमा था, अल्लाह अकबर घर से पहले ये झगड़ा करके आया था, बिजली का बिल भी इसके सर के ऊपर था, गैस इसके घर की कट गई थी, इसके घर के आटा भी खत्म हो गया था, बच्चे खाने के इंतजार में थे। एक फकीर ने खड़े होकर ऐलान किया था, कोई है अल्लाह के कुरान के लिए दे दे, कोई है अल्लाह के नबी के फरमान को पूरी दुनिया में आम करने के लिए दे दे। तेरी जेब में सिर्फ 100 का एक नोट था, तेरी जेब में 500 रुपए थे, तेरी जेब में 20 रुपए थे, तूने अपनी औलाद ना देखी, अपना कारोबार ना देखा, अपने बीवी बच्चों को ना देखा, तूने मेरी रहमत के सहारे खड़े होकर वो 5 रुपए मेरे कुरान के लिए दे दिए। अल्लाह अकबर, तूने अपने घर वाला ना देखा, आज मैंने भी कब्र के अंदर तेरे गुनाहों को ना देखा, अपनी रहमत वाला मामला फरमाया। और मेरे बंदा बड़े से बड़ा अमल काम नहीं आया, वो 100 रुपए का नोट आज तेरी कब्र में तेरे काम आ गया है। जा हाफिज कुरान ने जो अल्लाह का कुरान पढ़ता था उसके लिए दाल रोटी में खर्च हो गया, उसके कपड़े लत्तों में खर्च हो गया, शाम के वक्त अंधेरे में जो बल्ब जला था उसके बिल की अदायगी में खर्च हो गया। तूने मेरे कुरान को दुनिया के अंदर आम कर दिया, मैंने तुझे जन्नतुल फिरदौस में पहुंचाने का इंतजाम कर दिया। कहां से पूरा हो रहा है, कौन पूरा कर रहा है, ये सारे का सारा निजाम चलाने वाला अल्लाह है। उस वक्त एक माई खड़ी हुई थी जिसका नाम सैयदा खदीजातुल कुबरा रजी अल्लाह ताला अन्हा था। इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जब यह पैगाम पूरी दुनिया के इंसानों तक पहुंचा दिया, नस्लें खुशहाल हो जाएंगी, घर भी बन जाएगा, दुनिया आखिरत बन जाएगी। अल्लाह अकबर, आज आपका यहाँ आना अल्लाह इस इदारे के लिए, आज आपका आना अल्लाह हमारे ईमान की तरक्की के लिए, आज आपका यहाँ आना मुल्क पाकिस्तान की खुशहाली के लिए, आज आपका यहाँ आना इस इदारे के मावनीन बनने के लिए अल्लाह अपनी बारगाह आली में कबूल मंजूर फरमाए। मेरे प्यारो वक्त नहीं है, देर होती जा रही है, असर का वक्त करीब आता जा रहा है, असर का वक्त जा रहा है, मगरिब का वक्त करीब आता जा रहा है। अकाबरीन बैठेंगे, अकाबरीन बैठे, बस यही अपनी बात को खत्म करूंगा। अल्लाह की इज्जत की कसम, कामयाबी मिलेगी तो यही मिलेगी, जिंदगी का मालूम मता मिलेगा तो यही मिलेगा। कीमती सरमाया अल्लाह ने दीनी इदारों में छुपा रखा है। आ जाओ, इनकी बरकत को, इनके फ्यूज और बरकत को अपने घरों के अंदर ले जाओ। कोई बच्चा कुरान का हाफिज बना लो, कोई बच्चा दाई बना लो, कोई बच्चा आलिम बना लो, किसी बेटे को कुरान का नौकर बना दो। यकीन जानो अल्लाह दुनिया में भी इज्जत अता फरमाएगा, आखिरत में भी इज्जत अता फरमाएगा। अब किसी के दिल के अंदर यह बात हो कि मौलवी साहब मेरे औलाद कोई नहीं, बेटा होता तो पोते होते, बेटियां होती तो दोती होती, मेरे पास दोनों में से कोई नहीं। ठीक है, अगर आपके पास औलाद कोई नहीं, आपके भाई के पास तो है, आपकी बहन के पास तो है, आपके रिश्तेदारों के पास है, अगर अल्लाह ना करे उनके पास कोई नहीं, तेरे पड़ोस के अंदर तो रहते होंगे, किसी गरीब की मिन्नत समाजत कर ले, क्या खुद रेडी लगा रहे, बेटे को भी रेडी लगवाएगा, अपने बच्चे को मदरसे में भेज, रोटी का इंतजाम अल्लाह करेगा। मैं खड़ा हूं तेरे दरवाजे पर, अल्लाह अकबर, जब तक तेरा बच्चा पढ़ता रहेगा, इंतजाम अल्लाह करता रहेगा, मैं जरिया बनता रहूंगा। आज कमाइयां लगा दो, आज कुछ खर्च करके दिखा दो, कयामत के दिन खुदाए पाक की कसम मुंह बोली कीमत लगेगी, जो मांगेगा मांगोगे अल्लाह देगा। इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीना अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्न लहुमुल जन्नह। तेरा था कहां जो अब है, तेरा था ही कहां जो आज कहता है मेरा मेरा, तेरा था ही कहां। ये तो दुनिया में आने से पहले तो मेरे हाथ पर बेच के आ गया है, वादा नहीं करके आया था दुनिया तेरी जन्नत मेरी, मैंने इनकार किया था, आज कहता है जन्नत तेरी दुनिया मेरी। जब तू अपने वादे के खिलाफ करेगा, हुकूमतों से बगावत करेगा, हुकूमत सामने आएगी, फौज से बगावत करेगा, फौज सामने आएगी, भाई से बगावत करेगा, भाई सामने आएगी, इंतजामिया से बगावत करेगा, इंतजामिया सामने आएगी। ओ मेरे बंदे, मेरे से बगावत करके तो दुनिया की जिंदगी में सुकून पाए हो नहीं सकता।
اگر دنیا کی زندگی کے اندر امن چاہتے ہو، سکون چاہتے ہو، شانتی چاہتے ہو، آرام چاہتے ہو، اولاد کا سکھ چاہتے ہو، میاں بیوی کا مزاج چاہتے ہو، گھر کے اندر سکون، خوشحالی، دلوں کا سکون چاہتے ہو، تو میرے عزیزو قرآن والی بہاروں کی چھتری کے نیچے آنا پڑے گا۔ اللہ کی قسم قرآن کو، اللہ قرآن کو دنیا کے اندر ترقی دینا پڑے گی، نبی کے فرمان کو دنیا میں عام کرنا پڑے گا۔ اس کے لیے صلاحیتیں، مال لگ جائے میرے عزیزو سودا سستا ہے، اولاد قربان ہو جائے سودا سستا ہے، صلاحیتیں قربان ہو جائے سودا سستا ہے۔ یقین جانو کر کے دیکھ لو، قیامت کے دن جب سامنے نظر آگے تو آپ لوگ دعائیں دو گے کہ عبدالحنان اچھا مشورہ دے کے گیا، یہ پیسہ جیب میں اس نے خرچ ہونا ہے، اس نے جیب میں سے نکلنا ہے، یہ تو گارنٹی شدہ بات ہے، یہ جیب میں نہیں جائے گا، نہ قبر میں نہیں جائے گا، یہ پیسہ دکان پہ چلا جائے گا، اولاد پہ، ہسپتال میں، ڈاکٹر میں، عدالت میں، وکالت میں، کہیں نہ کہیں الیکٹرونک سامان میں چلا جائے گا، زراعت میں، کھاد بیج میں چلا جائے گا۔ سارا نہیں، تھوڑا سا نکال کر ذرا آگے سٹاک کر لے، اللہ اکبر، کام آئے گا، آگے ذرا بھیج دے، قبر میں کام آئے گا، میدان معاشر کی شرمندگی سے بچنے کے کام آئے گا، اللہ کے سامنے سرخروئی کا ذریعہ بننے کے لیے کام آئے گا، کامیاب ہو کر جنت الفردوس میں بہکتے ہوئے جانے میں کام آئے گا۔ سارا مجمع اللہ کے دربار میں سچے سچے دل سے معافی مانگے اور 3 مرتبہ اپنے گناہوں پر نادم ہو۔ علماء اکرام دعائیں کریں آپ سارے میں، اللہ سے معافی مانگے، زور سے 3 مرتبہ کہہ دو یا اللہ میری توبہ، پھر کہہ دیجئے یا اللہ میری توبہ، پھر کہہ دیجئے یا اللہ میری توبہ۔ یا اللہ بندے کے درمیان ایگریمنٹ ہوتا ہے، بندے کو گواہ بناتے ہیں، تیرے اور ہمارے درمیان ایگریمنٹ ہوا، ہم نے تیرے بندوں کو گواہ بنا لیا۔ اللہ وہ لوگ ہیں والصدیقین والشہداء والصالحین، یا اللہ یہ نیک لوگ ہیں، سچے لوگ ہیں۔ اللہ ہم نے تیرے سے وعدہ کیا گناہوں والی زندگی سے بچیں گے، کہہ دو انشاءاللہ، نیکی والی زندگی کی طرف ترقی کریں گے، کہہ دو انشاءاللہ، اپنی عزتیں بھی بچائیں گے، ایمان بھی بچائیں گے، دنیا کی زندگی کے اندر انشاءاللہ کامیاب ہو کر تیرے پاس آئیں گے۔ کرتے ہو سارے نیت میرے بھائی؟ اب میرے عزیزو 5 منٹ کی بات ہے، ذرا اٹھ کے کچھ 10-15 افراد کھڑے ہو جاؤ۔ جانا نا، ایک آدمی اٹھتا ہے بے کرامی، دوسرا اٹھنے کے لیے تیار ہوتا ہے۔ اگر میرے اٹھ جانے سے، وہاں جا کے چہل قدمی کرنے سے، وہاں جا کے چادر کو یوں پلٹ کے لینے سے، وہاں جا کر سگریٹ کا کچ لگانے سے، وہاں جا کر باتھ روم کے دروازے پہ کھڑے ہونے سے اگر مدرسے کا نقصان ہوتا ہے تو اس سے بہتر ہے یہاں بیٹھ کر 3 مرتبہ 10 مرتبہ سبحان اللہ کہنا بہتر ہے۔ اٹھ کے کھڑا ہو کے مجمع میں اعلان کرے، جو مدرسے کو 1 کروڑ 50 لاکھ کی ضرورت ہے، بنات بنی تھی، سارے کے سارے آپ کے انتظار میں ہیں، آپ کی دعاؤں، آپ کی وفاؤں، آپ کی عطاؤں کے منتظر ہیں۔ اور پہل کون کرتا ہے کہ انشاءاللہ مسجد کے لیے میں جس کی تعمیر آپ کے سامنے پچھلے سال جہاں جلسہ ہوا تھا، اللہ اکبر میرے عزیزو، اس کے لیے کون اٹھ کے کھڑا ہوتا ہے؟ ادارے کے لیے بھی اور مسجد کے لیے کہ انشاءاللہ میں مسجد کے ساتھ اتنا تعاون کروں گا۔